السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. محترم حضرات، اللہ رب العالمین نے امت مسلمہ کے خیر امت کے لیے جو مشن اور جو کام عطا فرمایا تھا وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا تھا. یہ ایک ایسا فریضہ بطور نعمت اللہ رب العالمین نے عطا کیا تھا، جس فریضے کی ادائیگی کی شکل میں امت ہمیشہ خیر اور بھلائی کے ساتھ اپنے مشن کو جاری رکھتے ہوئے صراط مستقیم پر قائم رہتی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو امت مسلمہ کے ہر فرد کی ذمہ داری قرار دی، کہ امت مسلمہ کا ہر فرد اپنی سطح پر اپنی صلاحیت کے اعتبار سے اس فریضے کو انجام دے، اور یہ فریضہ اس کے ایمان کے ساتھ پوری گہرائی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدی، کہ جو انسان تم میں سے منکر دیکھے تو وہ اسے اپنے ہاتھ سے روک دے، اپنے گھر میں، اپنی بیوی میں، اپنے بچے میں، اپنے پڑوسی میں، اپنے سماج میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے سے چھوٹوں میں. جب وہ منکر دیکھے اور اسے ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہو تو اپنے ہاتھ سے اس برائی کو، اس منکر کو روک دے. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ، اور اگر اس کی طاقت نہ ہو اپنے زبان سے اس برائی کا رد کرے اور اس برائی کے تعلق سے سامنے والے کو نصیحت کرے، اسے سمجھائے اور اس برائی کو روکنے کے لیے اپنی پوری کوشش صرف کرے، اور اگر زبان کے ذریعہ بھی اصلاح کرنے کی اس کے اندر طاقت نہ ہو تو اس برائی کو اپنے دل میں برا سمجھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برائی کو روکنے کا یہ تین درجہ بیان کرنے کے بعد ارشاد فرمایا، وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، کہ دل میں برائی کو برائی سمجھنا یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر امت کے اندر برائی پھیل جائے اور اس برائی کو روکنے والے بھی نہ ہو اور اس برائی سے نفرت بھی نہ ہو تو گویا پوری کی پوری امت ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے باقاعدہ اس بات کا حکم دیا کہ امت محمدیہ کے اندر ایک جماعت خاص دعوت الی اللہ اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے لیے متعین ہونی چاہیے، جس کا مشن، جس کا کام، جس کا دن و رات کا کام صرف یہی ہو کہ وہ بھلائی کا کام کرے، بھلائی کی طرف دعوت دیں، بھلائی کا حکم دیں، برائی سے روکیں اور اپنی زندگی کا مقصد ہی اسے بنا لیں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ، کہ تمہارے درمیان سے ایک جماعت ہونی چاہیے، يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، جو خیر کی طرف دعوت دیں، کتاب و سنت کے اتباع کی طرف دعوت دیں اور بھلائی کا حکم دیں اور برائی سے روکیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے، یہی لوگ فلاح پانے والے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ دعوت الی اللہ کا کام، بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے کا کام اس قدر عظیم الشان ہے کہ یہ امت کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ امت مسلمہ کے اندر علماء کا ایک ایسا گروہ، علماء کی ایک ایسی جماعت رہنی چاہیے، ایک ایسی جماعت قائم ہونی چاہیے جس کا مقصد صرف اور صرف دعوت الی اللہ ہو، جن کا مقصد صرف اور صرف بھلائی کی طرف حکم دینا اور برائی سے روکنا ہو، یہ ان کا مشن ہونا چاہیے. اگر ایسا ہوگا تو اس امت کے اندر خیر باقی رہے گا، اس امت کے اندر کتاب و سنت پر عمل کرنے والے باقی رہیں گے، اور اس امت پر اللہ رب العالمین کی مدد نازل ہوگی، اور یہ امت اللہ رب العالمین کی
نگرانی میں، اللہ کی حفاظت میں، اللہ کی نصرت میں اپنی اس دنیاوی زندگی کو صراط مستقیم پر چلتے ہوئے گزار سکے گی۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ اپنے سماج کے اندر ایسے لوگ تیار کریں، اپنے بچوں کو عالم بنائیں اور علماء ایک ایسی ٹیم بنائیں جن کا کام ہی یہ ہو کہ وہ دعوت اللہ کا کام کرے، وہ علماء مسلمانوں کے درمیان بھی اصلاح کا کام کریں اور مسلمانوں میں سے ان مجرمین پر بھی کام کریں جنہوں نے کلمہ تو پڑھا ہے لیکن اسلام سے بہت دور ہیں، اور ان کے درمیان بھی کام کریں جو لوگ اسلام سے دور ہیں، کافر ہیں، منافق ہیں، مشرک ہیں، انہیں اسلام کی طرف دعوت دینے کا کام کریں۔ آج اس کی شدید ترین ضرورت ہے، اور امت پر اللہ رب العالمین کی مدد کے نزول کا سب سے بڑا، سب سے عظیم ذریعہ یہ ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو کتاب و سنت کی اس بات کو، دعوت الی اللہ کی اس عظمت کو، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی اس اہمیت کو سمجھنے کی اور اسے پلان کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔